حالت جنابت یا ناپاکی کی حالت میں کسی مسجد کو وزٹ کرنے کے لیے جایا جا سکتا ہے؟ مثلا اگر آپ ایز اے ٹورسٹ گئے ہیں ترکی اور طرح طرح کی مسجدیں دیکھ رہے ہیں کہ بعد ایک اور اس میں آپ پیریڈز کی حالت میں ہیں تو گزرنے کی حد تک گزرتے ہوئے دیکھ لیں، کوئی حرج نہیں، لیکن بیٹھے نہیں وہاں، زیادہ دیر رکے نہیں۔ جیسے گزرنے کی بات آئی نا، تو ٹورسٹ کے اس حالت میں بھی کیا تھا، کیا ہوتا ہے کہ مثلا آپ گزر رہے ہیں ادھر سے ادھر اور بالکل عین مصلی کے قریب نہ جائیں، دور دور سے سارا آگے پیچھے دیکھ لیں، کیونکہ ایسے مواقع بھی بعض اوقات نہیں ملتے۔ اس لیے کہ ناپاکی کی حالت میں ایک پاک جگہ پر بیٹھ کر وہ اس کی ایک کیفیت میں فرق آتا ہے۔